ہلو اسٹوڈینٹس، دیکھیے بی اے آنرس پولیٹیکل سائنس کا جامعہ نے آج رزلٹ ڈکلیئر کر دیا ہے مڈ نائٹ کو، اور اسی کی ڈیٹیل لے کر کے ہم حاضر ہوئے ہیں آپ کے سامنے۔ تو سب سے پہلے ہم دیکھیں گے رزلٹ، ایک ایک کیٹیگری میں کتنے بچے کو سلیکٹ کیا گیا ہے، اور وہ رول نمبرس بھی آپ کو دکھا دیں گے دھیرے دھیرے اسکرول ڈاؤن کرتے ہوئے، تاکہ سبھی بچے یہیں سے اپنا رول نمبر چیک کر سکیں، کنفرم کر سکیں۔ ایک بات آپ ضرور نوٹ کر لیں گے، یہاں پہ 100% آتھینٹک جانکاری دی جاتی ہے، کسی کا بھی رول نمبر اگر یہاں پہ اپیئر ہوتا ہے اس کا مطلب اس کا سلیکشن ہوا ہے 100%، اس کی ذمہ داری ہم لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بہت سے بچے جو بعد میں کری کرتے ہیں سر ہمارا رول نمبر مل نہیں رہا، تو آپ یہاں پہ اپنا رول نمبر دیکھ لیجیے، وہاں پہ لسٹ کھلتی ہے نہیں کھلتی ہے سائٹ پہ جامعہ کی جا کر کے، اس کی ذمہ داری ہماری نہیں ہے۔ کئی بار بچے کھول لیتے ہیں، کئی بہت سے 99% بچوں کو وہاں پہ اپنا رزلٹ دیکھنے میں دقت ہوتی ہے۔ تو پہلے آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ کس کیٹیگری میں کتنے بچوں کو بلایا گیا ہے، پھر آپ کو بتا دیتے ہیں۔ دیکھیے پولیٹیکل سائنس کا یہاں پہ سبجیکٹ نام اوپر لکھا ہوا ہے، دین آپ کی کیٹیگری لکھی ہوئی ہے، تو اکارڈنگلی آپ آگے بڑھیں دیکھتے ہوئے۔ رول نمبر ہم فل زوم کر کے آپ کو دکھا دیں گے اور بتا دیں گے آپ کو کس کیٹیگری میں کتنے بچوں کو بلایا گیا ہے۔ یہ پہلی کیٹیگری جو ہے آپ کی وہ ہے جنرل کی، اور یہاں پہ ٹوٹل 17 بچوں کو بلایا گیا ہے۔ رول نمبر آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کی اسکرین پہ، کوئی دقت نہیں ہونی چاہیے۔ نیکسٹ کیٹیگری جو ہے وہ مسلم مائنورٹی کی ہے، اور یہاں پہ اوور آل 13 بچوں کو بلایا گیا، 13 رول نمبر آپ کی اسکرین پہ آ چکے ہیں۔ دین آپ کا جو تھرڈ کیٹیگری ہے مسلم او بی سی ایس ٹی میں 4 بچوں کو بلایا گیا ہے، 4 رول نمبرس آپ کی اسکرین پہ ہیں۔ دین آپ کا نیکسٹ ہے مسلم وومین، یہاں پہ بھی 4 بچوں کو بلایا گیا ہے۔ دین اس کے بعد آتا ہے جامعہ، یہاں پہ 2 بچوں کو بلایا گیا، یعنی کہ جامعہ انٹرنل بچوں کی صرف 2 سیٹس یہاں پہ ہیں۔ اس کے بعد بی اے پولیٹیکل میں اگلی جو کیٹیگری ہے وہ پی ڈبلیو ڈی میں دیکھیے، الگ الگ کیٹیگری میں آئی تھنک 3 یا 4 سیٹس انہوں نے ریزرو کی ہیں، اور وہ دکھا دیتے ہیں۔ پہلی سیٹ تو یہ آ گئی آپ کی بلائنڈ کے نام سے، دوسری لوکوموٹر کے نام سے، اور یہاں پہ دیکھیے یہ آپ کا تیسری ہے، یہ آٹیزم انٹلیکچوئل اسپیسیفک لرننگ کے نام سے ہے۔ نیکسٹ جو سیٹ پی ڈبلیو ڈی کے تحت دی ہے چوتھی، وہ دی ہے ڈسیبلٹی کے تحت، تو وہ بھی دیکھ لیں آپ۔ اس کے بعد جموں اینڈ کشمیر کیٹیگری میں 2 بچوں کو لیا گیا ہے، دونوں کا رول نمبر آپ کی اسکرین پہ ہیں۔ دین بی اے سوری کشمیری مائیگرینٹ کے تحت بھی 2 بچوں کو لیا گیا ہے۔ اب دیکھیں یہاں پہ بی اے کیٹیگری بیچلر آف آرٹس کا بھی یہاں پہ ساتھ رزلٹ دیا گیا ہے، تو آپ اس کو بھی غور سے دیکھ لیں، مطلب سمپل بی اے ہے یہ، ٹھیک ہے، اس میں جنرل بی اے آپ کہہ سکتے ہیں، آنرس نہیں ہے۔ تو جنرل کیٹیگری میں یہاں پہ دیکھیے کتنے بچوں کو لیا گیا ہے، سب کی لسٹ آپ کے سامنے ہے یہاں پہ۔ اور ایک سیکنڈ آپ کو بتا دیتے ہیں کہ پولیٹیکل سائنس میں بچوں کو ٹوٹل لیا گیا ہے وہ 48 بچوں کو لیا گیا ہے۔ بی اے میں دیکھ لیتے ہیں کتنے کتنے بچوں کو اس کیٹیگری میں، جنرل کیٹیگری آپ کے سامنے ہے، جنرل کیٹیگری میں یہ 28 بچے آ گئے ہیں۔ اس کے بعد جو دوسری کیٹیگری آ رہی ہے یہاں پہ وہ آ رہی ہے مسلم مائنورٹی کی، اور مسلم مائنورٹی کے تحت کتنے بچوں کو لیا گیا، تو دیکھیے کتنے رول نمبرس یہاں پہ ہیں، یہ ٹوٹل بچے ہیں یہاں پہ 20۔ نیکسٹ کیٹیگری از مسلم او بی سی، جہاں پہ 7 بچوں کو لیا گیا، 7 کے ساتھ آپ رول نمبرس آپ کی اسکرین پہ ہیں۔ نیکسٹ از مسلم وومین، تو مسلم وومین کے تحت بھی 7 بچوں کو لیا گیا ہے، 7 کے ساتھ رول نمبرس آپ کی اسکرین پہ ہیں۔ 3 بچوں کو لیا گیا ہے جامعہ انٹرنل کیٹیگری کے تحت، یہ سب بچے جو ہیں آپ دیکھ رہے ہیں یہ جامعہ انٹرنل کیٹیگری کے تحت آئے ہیں، جس کو جامعہ نام دیا جاتا ہے یہاں پہ۔ اس کے بعد بی اے آنرس میں نیکسٹ کیٹیگری جو ہے پی ڈبلیو ڈی کے تحت ایک بلائنڈ بچہ لیا گیا ہے، اس کے بعد ایک لوکوموٹر ڈسیبلٹی کے تحت بچہ لیا گیا ہے، اینڈ دین آٹیزم اور انٹلیکچوئل کے تحت بھی ایک بچہ لیا گیا ہے۔ 3 تو سیٹ یہ ہو گئی ڈسیبلٹی کے تحت، چوتھی جو سیٹ ہے وہ یہ ہے۔ اور اس کے بعد بی اے میں جے این کے کیٹیگری میں آپ کو 2 بچوں کو لیا گیا ہے، اور بستی کی کیٹیگری کشمیری مائیگرینٹ تو یہاں پہ 3 بچوں کو لیا گیا ہے۔ تو اس طرح سے یہ لسٹ آپ کی پوری ہو جاتی ہے بی اے جنرل والی۔ تو اس طرح سے 74 بچوں کو بی اے جنرل کے تحت لیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ پولیٹیکل سائنس دیکھا تھا کہ 48 بچوں کو لیا گیا تھا۔ کچھ اور امپورٹنٹ باتیں کریں گے کہ آپ کو واقعہ بلایا گیا، لیکن یہاں پہ 3 ڈاٹڈ پوائنٹ دیے ہوئے ہیں، یہ تینوں لائنس آپ غور سے پڑھ لیں۔ یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنا ایلیجبلٹی پوری کرتے ہیں، چونکہ آپ بی اے میں ایڈمیشن لینے جا رہے ہیں، اس لیے 10+2 یعنی کہ انٹر کی مارک شیٹ وغیرہ آپ کے پاس ڈاکومنٹس پورا ہونا چاہیے، اور 10th کلاس کا بھی۔ نیکسٹ پوائنٹ یہاں پہ کیا کہتا ہے کہ
11/7 سے 18/7 کے بیچ میں آپ کو بلایا گیا ہے. یہ غور سے آپ دیکھیں گے ڈیٹس ہیں آپ کے لیے کاؤنسلنگ کی, یہ بڑی امپورٹنٹ ہے, مسنگ کریں گے تو آپ کو ایڈمیشن نہیں ملے گا. کلیئر ہے؟ تو آپ نے یہاں پہ آنا ہے, ایڈمیشن فارمیلٹیز 11/7 سے 18/7 کے بیچ, 11 جولائی سے 18 جولائی کے بیچ میں آپ نے پوری کرنی ہوگی. تھرڈ پوائنٹ اسی میں ڈاٹڈ پوائنٹ میں کیا کہتا ہے کہ کینڈیڈیٹس کو یہ ڈاکومنٹس, اب ون بائی ون ہم ڈاکومنٹ بتا دیتے ہیں آپ کو. پہلے نمبر پہ آپ کو ڈاکومنٹ دینا ہے, وہ دینا ہے ایڈمٹ کارڈ اپنا اور رجسٹریشن فارم جو آپ نے آن لائن بھرا ہے اس کی ایک پرنٹ لے کر کے, اور کچھ کلر پرسپورٹ سائز فوٹوگراف بھی آپ کیری کر لینا, یہ لکھا ہوا ہے اس میں. دوسرا نمبر پوائنٹ پہ آپ دیکھیے پروف آف پاسنگ دا کوالیفائنگ ایگزامینیشن, یعنی کہ 12th کی مارک شیٹ اور سرٹیفکیٹ وغیرہ وہ اوریجنل آپ کے پاس ہونے چاہیے, اور جو ڈاکومنٹ آپ وہاں جمع کریں گے ان کی ایک فوٹو کاپی بھی آپ کے پاس ہونی چاہیے جو آپ سیلف اٹیسٹ کر کے وہاں جمع کریں گے. کلیئر ہے؟ تو وہ نمبر پوائنٹ پہ ہم نے کہا کوالیفائنگ ایگزامینیشن کا سرٹیفکیٹ آپ کو دینا ہو. تھرڈ پوائنٹ پہ دیکھیے پروف آف بیس ایج, یعنی کہ 10th کا سرٹیفکیٹ آپ وہاں پہ دیں گے. فورتھ پوائنٹ دیکھیے پروف آف پرمانٹ ایڈریس, ووٹر آئی ڈی, پاسپورٹ, ڈرائیونگ لائسنس یا آدھار کارڈ آپ دیں گے. ففتھ پوائنٹ مسلم او بی سی یا ایس ٹی اگر آپ نے کلیم کیا ہے تو اس کا سرٹیفکیٹ آپ دیں گے, ریزرویشن کیٹیگری کا جو آپ کو پرمان پتر کنسرن اتھارٹی سے ملتا ہے اپنے اپنے اسٹیٹس میں. اس کے بعد باری آتی ہے آپ کی 6 نمبر پوائنٹ کی, تو فور کینڈیڈیٹس ہو ہیو اپلائڈ پی ڈبلیو ڈی کیٹیگری ان کو اپنا سرٹیفکیٹ دینا ہے کنسرن اتھارٹی سے لے کر کے. 7th پوائنٹ دیکھیے کینڈیڈیٹ سیکنگ ایڈمیشن انڈر کشمیری مائیگرینٹ, اگر آپ کشمیری مائیگرینٹ ہیں تو وہاں پہ ڈویژنل کمشنر ایک سرٹیفکیٹ ایشو کرے گا, اس کا سرٹیفکیٹ آپ کو یہاں پہ جمع کرنا پڑے گا. نیکسٹ پوائنٹ از پوائنٹ نمبر 8, اور یہاں پہ آپ سے کہا گیا ہے پوائنٹ نمبر 8 میں کہ اگر آپ جموں کشمیر ڈومیسائل ہیں تو وہاں کا ڈومیسائل سرٹیفکیٹ آپ کو دینا پڑے گا, یعنی کہ جو ریزرویشن جموں اینڈ کشمیر کے بچوں کو ملتا ہے 2 سیٹ پہ ہر ایک پروگرام میں, وہ اگر آپ کلیم کر رہے ہیں تو وہاں کا ڈومیسائل سرٹیفکیٹ آپ کو دینا پڑے گا. 9 نمبر دیکھیے کریکٹر سرٹیفکیٹ فرام دا انسٹیٹیوٹ لاسٹ اٹینڈیڈ. 10 نمبر دیکھیے سرٹیفکیٹ فرام این ایم بی بی ایس ڈاکٹر اور ہاسپٹل سرٹیفائنگ یور بلڈ گروپ, آپ کو بلڈ گروپ کنفرم کرنے کے لیے ایم بی بی ایس ڈاکٹر یا ہاسپٹل سے سرٹیفکیٹ لا کر کے دینا ہوگا. اس کے بعد 11 نمبر دیکھیں ان کیس آف انٹروینگ پیریڈ, یا کوئی گیپ آپ کا اگر ہے پڑھائی کے بیچ میں 10th اور 12th کے بیچ میں اور 12th کے بعد آج تک, ٹھیک ہے, اگر یہاں پہ گیپ کیا ہے آپ نے پڑھائی لگاتار نہیں کی تو اس کے لیے ایفیڈیوٹ چاہیے گا. نیکسٹ پوائنٹ 12th نمبر کہتا ہے کہ اگر ایفیڈیوٹ آپ کو ایفیڈیوٹ دینا پڑے گا اگر آپ نے ایڈمیشن لینا ہے تو آپ کو یہ ایفیڈیوٹ دینا پڑے گا کہ آپ ریگنگ میں کسی بھی ڈھنگ سے انوالو نہ ہوں, اور ایفیڈیوٹ کے علاوہ آگے بھی دھیان رکھیں کہ ریگنگ میں اگر آپ کسی ڈھنگ سے انوالو پائے گئے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ تو پھر آپ کو جیل بھی ہو سکتی ہے, ایڈمیشن تو کینسل ہو ہی جائے گا. 13th پوائنٹ دیکھیے ان کیس آف ایڈمیشن فار وچ ایلیجبلٹی ریکوائرمنٹ از گریجویشن, تو یہ آپ پہ اپلیکیبل نہیں ہے. 14th پوائنٹ پہ آپ چلیے کینڈیڈیٹ شوڈ سبمٹ دا کاؤنٹر فائل آف فی, جو آپ نے فی ڈپازٹ کرنے والے ہیں اس کی کاؤنٹر فائل آپ ڈپارٹمنٹ میں جمع ضرور کریں جہاں پہ آپ نے ایڈمیشن لیا ہے. 15th پوائنٹ سیکنڈ لسٹ آف سلیکٹڈ کینڈیڈیٹ ول بی ڈکلیئرڈ آن 21 تو 21 تاریخ تک ویٹنگ لسٹ والے کینڈیڈیٹس آپ کہہ لیجیے, یا سیکنڈ لسٹ جو جاری ہوگی یہاں سے جو کینسل ہوں گی کسی ریجن سے, جو بچے ہو سکتا ہے کچھ بچے ایم یو چلے جائیں, ہو سکتا ہے کچھ بچوں کا انٹرسٹ نہ ہو سکتا ہے کچھ بچوں کا فی نہ ہو, تو ایسے کئی وجہوں سے بچے ایڈمیشن یہاں پہ نہیں لے پاتے. جو سیٹس بچیں گی وہ سیکنڈ لسٹ میں آئیں گی, اور سیکنڈ لسٹ آپ کی جیسے کہ یہاں دیا ہے 21 جولائی کو جاری کر دی جائے گی. اب اگر بات کریں ہم فی کی, تو اس سے پہلے پوائنٹ پہ 14 نمبر پوائنٹ پہ ہم نے بات کی تھی فی کی, تو فی کتنی ڈپازٹ کریں گے 6 جولائی کا ایک ویڈیو ہے, اس کا لنک ہم آپ کے ساتھ شیئر کر لیں گے, اس میں آپ دیکھ لیجئے کتنی فی آپ کے پروگرام میں اویلیبل ہے. تو یہ کچھ باریکیاں تھیں جو ہم نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیں, امید ہے آپ کو ان سے کافی مدد ملے گی. تھینک یو فار واچنگ.